رسولِ پاک کی آل بیت رسولِ پاک کی آل بیت تیری شان خواجہ فرمائے پھر اس کے بعد انشاءاللہ شیرہ پڑھیں گے. ٹھیک ہے, آپ لوگ تیار سنیں گے کس زمانے میں اگر دیکھے تو شان قادری دیکھی, زمانے میں اگر دیکھے تو شان قادری دیکھی, نبوت کے گلستان میں ولایت کی کلی دیکھی, حقیقت کھل گئی جب جب سر زمین بغداد کی دیکھی, اور وہاں جا کے کیا دیکھا, تجلی روشنی دیکھی, دیار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میرا کوئی مرید اگر مجھے مشرق سے پکارتا ہے تو میں اس کی مدد کے لیے وہاں پہنچتا ہوں, میرا مرید اگر کوئی مغرب سے پکارتا ہے تو میں اس کی مدد کے لیے پہنچتا ہوں. سبحان اللہ, تو ہم حضور کو, حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدد کے لیے پکار رہے ہیں, اور یہ پکارنا بلا شبہ جائز ہے. تو بلند آواز سے یا غوث المدد, یا غوث المدد, یا غوث المدد, یا غوث المدد, یا غوث المدد. خدا کے فضل سے ہم پر سایہ غوث اعظم کا, ہمیں دونوں جہاں ہے سہارا غوث اعظم کا, تسلی دی غلاموں کو قیامت تک رہے گے جو بندہ غوث اعظم کا, قیامت تک رہے گے جو بندہ غوث اعظم کا. یا غوث المدد, یا غوث المدد, یا غوث المدد, یا غوث المدد, یا غوث المدد. غریب نواز کی شان میں منقبت کے دو اشعار, دو اشعار کہ خواجہ خواجہ سب کو نواز,
میرا بگڑا بخت سوار دو میرے خواجہ مجھ کو نواز دو تیری اتنی گاہ ہدایت ہے تیری اتنی گاہ خواجہ نبی کے غلاموں کے در کی بات ہو رہی ہے کہ وہاں بھی ملتی گئے گما وہ بڑے سخی کا سب سے بھر دل جو جا رہا سب سے